अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्लाह ताला की नेमतों में से एक बहुत बड़ी नेमत ये भी है कि अल्लाह ताला जिस ज़मीन पर हम बसते हैं वो ज़मीन हमारी मिल्कियत में दे दे। यानी आपके लिए ज़ाती मकान होना, आपके लिए बागात होना, आपके लिए खेत खलियान होना, आपके लिए बागीचे अमराई और खेत मड़ी वग़ैरह होना जिसमें आप ज़राअत का काम कर सकें या दूसरों को लगा कर आप ज़राअत हासिल कर सकें, ये अल्लाह की तरफ से बड़ी नेमत है। इंसानों की रोज़ी रोटी का ताल्लुक़ इससे जुड़ा हुआ है। और पहले ज़माने में तो जिसके पास जितनी ज़्यादा ज़मीनें होती थीं इतना बड़ा वह ज़मींदार और इतनी वो शान शौकत वाला शुमार होता था, उसकी कदर होती थी। और आज भी जिसके पास ज़मीनात हों, ज़ाती मकानात हों, तो उसकी हैसियत और उसकी मुआशरे में कदर ही अलग होती है। उसका अंदाज़ा आप इससे कर सकते हैं कि जब लड़के के रिश्ते का मौका आता है, लड़का चाहे 40,000 50,000 माहाना कमाता हो, फिर भी लड़की वाले जो जानना चाहते हैं उनमें से एक बात ये भी जानना चाहते हैं कि ज़ाती मकान है या नहीं है। तो इससे पता चला कि ज़ाती मकान होने की बहुत बड़ी अहमियत है। अगरचे कि इस ज़ाती मकान की चक्कर में उसका इस्तेमाल गलत होना शुरू हो गया। भाई 25 साल का नौजवान है, अब वो बालिग हुआ 15 साल में, पढ़ के फारिग हुआ 18-20 साल में, 5 साल से कमा रहा है। हैदराबाद जैसे महंगे इलाके में और अच्छे एरिए में ज़ाती मकान कहाँ से ख़रीद लेगा? जो लोग पूछ रहे हैं और ज़ाती मकान की बुनियाद पर लड़की देना चाहते हैं, उनकी जब शादी हुई थी तो उनके शोहर भी ज़ाती मकान वाले थे। अगर ये देखकर रिश्ते किए जाते तो फिर कितनी शादियां जवानी में होने के बजाय बुढ़ापे में होते, और कितनी शादियां होए बगैर ऐसे ही कुंवारे मर जाते, क्योंकि आज तक उनके पास ज़ाती मकान नहीं है। देखी जाने वाली चीज़ें सिफात दूसरी होती हैं। अलगर्ज़ कहना यह है कि ज़मीन ज़ाती मकान होना शरीयत में भी उसका लिहाज रखा गया, उसकी अहमियत दी गई, ज़रूरियात असलिया में दाखिल किया गया मकान को। और ऐसे ही ज़मीनात का होना भी, बहुत सी अहादीस में बंजर ज़मीनों को दोबारा पैदावारी के काबिल करने की फ़जीलतें बयान की गई हैं। ज़मीन को ऐसे ही ज़ाय छोड़ने से मना किया गया है। ज़राअत का काम करने वालों के लिए अजर व सवाब के खुशखबरियाँ सुनाई गई हैं। तो ज़मीनात होना, बागात होना अल्लाह की तरफ से बहुत बड़ी नेमत है, उसकी कदर होनी चाहिए। हिंदुस्तान में जिन लोगों को अल्लाह ताला ने ख़ास तौर से मुसलमानों को जो आम के बागीचे हों और फल फ्रूट के बागीचे हों, पपीते का बागीचा हो, अमरूद का बागीचा हो, नारियल का हो, किसी और किस्म के हों, तो इसमें अब आप हजरात के सामने जो बात अर्ज़ करनी है वो ये है कि वैसे फ़ुक़हा ने ज़मीनात की कई किस्में लिखी हैं। देखिए, एक ज़मीन होती है जिसे उशरी ज़मीन कहते हैं, दूसरी ज़मीन होती है जिसे खराजी ज़मीन कहते हैं, और तीसरी ज़मीन होती है जिसे बंजर ज़मीन कहते हैं, और चौथी ज़मीन होती है मौकूफ़ा, वक्फ़ की हुई ज़मीन होती है, और पाँचवीं होती है हिमा और मराफ़िक़, यानी वो ज़मीनें जो ख़ास कर ली जाती हैं मखसूस लोगों के जानवरों के चरने के लिए। उस तरह के ज़मीनें और जंगलात भी होते हैं जिसमें उन्हीं के जानवर चरेंगे, दूसरे जानवर उसमें नहीं चरेंगे। तो अलगर्ज़ हिंदुस्तान की मुख्तलिफ़ ज़मीनों में से उशरी जो ज़मीन है, मुख्तलिफ़ तारीफ़ें उसकी फ़ुक़हा ने की हैं। 5 तरह की ज़मीनों को उशरी ज़मीन शुमार किया है। यहाँ कहना यह है कि मुसलमान जो बागात रखते हैं, आम का हो, नारियल का हो, अमरूद का हो, पपीते का हो, सपोटे का हो, चीकू का हो, किसी और फल का हो, इस सिलसिले में उलमाए हिंदुस्तान के मुख्तलिफ़ राय हैं कि जिस तरह आदमी के पास माल होने की सूरत में ज़कात जब वो निसाब को पहुँच जाए तो ज़कात अदा करना चाहिए, ऐसे ये भी फतवा और हुक्म है कि जब किसी आदमी के पास बागात हों और उससे पैदावार हो रही हो, और वो पैदावार जो हो रही है अक्सर व बेशतर समंदर, दरिया और नहर के पानी से और या बारिश के पानी से हो रही है, उस पर ज़्यादा पानी के सिलसिले में मेहनत करना ना पड़ रहा हो, तो हिंदुस्तानी ज़मीनें, बागात वग़ैरह जिससे पैदावार हो रही है, उसमें हुक्म यह है शरीयत का कि जिस तरह आदमी के पास निसाब के बक़दर माल होने की सूरत में 100 रुपये में से 2.5 रुपये ज़कात निकालना ज़रूरी है, इसी तरह जो बागात रखते हैं उन पर ज़रूरी है कि जब भी पैदावार हो, चाहे साल में 2 मरतबा हो, 3 मरतबा हो,
دھان اگتا ہو، گیہوں اگتا ہو، سبزی اگتی ہو، جو بھی چیز پیداوار ہوتی ہو، جب بھی پیداوار ہو، جتنی بھی بار پیداوار ہو، اس میں سے 10واں حصہ غربا میں تقسیم کیا جائے گا۔ دو رائے علماء کی ہیں، اس پر مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے مستقل رسالہ بھی تحریر فرمایا، رشید احمد گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ کے تفصیلی فتاوی موجود ہیں، مفتی محمود الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی بھی مستقل کئی فتاوی میں اس بات کو لکھا گیا ہے۔ راجح اور مفتہ بھی قول یہ ہے کہ ہندوستان کے مسلمانوں کے پاس جو باغات ہیں، کھیت کھلیان ہیں، جس سے دھان، گیہوں اور آم، امرود، جو بھی اس طرح کی چیزیں پیدا ہوتی ہوں، جب بھی وہ فصل اگ کے تیار ہو جائے، کٹنے کے بعد 10واں حصہ نکال کر غریبوں میں دینا واجب ہے۔ 10واں حصہ یعنی اگر آپ یوں سمجھے کہ 10 ٹن آپ کو آم نکلے آپ کی امری میں سے، تو 1 ٹن غربا میں تقسیم کر دیا جائے گا یا اس کی قیمت تقسیم کر دی جائے گی۔ جب مسلمان زکوٰۃ کے پہلو میں ہی کوتاہی کرنے لگا تو زمین کے اپنے عشری اور اس کا حق ادا کرنے کے سلسلے میں بھی کوتاہی کر رہا ہے، جس کی وجہ سے پیداوار کی برکت ختم ہو گئی ہے۔ پہلے آپ دیکھ لیں پھلی کتنی زیادہ اگتی تھی، دھان چاول کیسے بغیر ملاوٹ کے اور بغیر دوائیاں کھلائے پلائے بغیر، آج جس طرح انسان دوائیاں کھا رہا ہے ویسے آج زمین بھی دوائیاں کھا رہی ہے، آج جانور بھی دوائیاں کھا رہے ہیں۔ بھینس، گائے وغیرہ جیسے پہلے پوری طاقتور غذا کا دودھ ملتا تھا، آج وہ دودھ نہیں مل رہا ہے، دوائیوں والا دودھ مل رہا ہے، دوائیوں والے دھان چاول مل رہے ہیں، دوائیوں والی سبزیاں مل رہی ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ ان باطنی وجوہات میں سے ایک وجہ یہ ہے کہ مسلمان زمین کی پیداوار کا حق ادا کرنا بھول گیا ہے۔ اور اس میں اس قول کو راجح قرار دیتے ہوئے علامہ ابن نجیم رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے، ان علیہ العشر بکل حال لانہ احق بالعشر من الخراج، یعنی جنگلوں میں اگر پھل اگتے ہوں اور وہ کسی کی ملکیت میں ہوں تو وہ توڑنے والا شخص اپنی ملکیت کے جنگلوں میں رہنے والے ان درختوں کا عشر ادا کرنا ضروری ہے۔ ایسے ہی اللہ کی کتاب اللہ کی آیتیں اور ایسے ہی احادیث نبویہ کی روشنی میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ دوسرے فقہا کی راجح رائے یہی ہے کہ عمومی طور پر زکوٰۃ کا جو تقاضا ہے وہی تقاضا عشر کا بھی ہے کہ زمین کی پیداوار میں سے 10واں حصہ نکالا جائے۔ زکوٰۃ میں یہ مقصود ہے کہ غریبوں کا فائدہ ہو۔ ایسے جب پیداوار ہوگی، اب آپ بتائیے سیب کتنا مہنگا ہوتا جا رہا ہے، دوسرے پھل فروٹ خریدنے کے لائق، یعنی غریبوں کو 2 مہینے کبھی 6 مہینے گزر جائیں گے، سلیقے کا پھل فروٹ کھانے نہیں ملے گا انہیں۔ زکوٰۃ میں جہاں پر سال میں 1 مرتبہ غریبوں کی امداد کے لیے اللہ نے حکم رکھا ہے، ایسے ہی پیداوار کے موقع پر شریعت میں حکم رکھا گیا کہ ہر غریب کو پیداوار ملے، وہ پھل فروٹ ملیں، وہ اناج انہیں ملے، وہ بھوکے نہ مریں، وہ اپنی غذائیت کی، اپنی طاقت کی چیزوں کے خریدنے اور ان کے کھانے سے محروم نہ رہیں۔ تو انفع للفقراء ہونے کی جہت بھی اس میں پائی جاتی ہے۔ اور فقہائے احناف نے یہ بھی کہا ہے کہ ایک زمین پر عشر اور خراج دونوں جمع نہیں ہو سکتے، ایک زمین پر عشر اور خراج دونوں جمع نہیں ہو سکتے، یعنی اس زمین پر سے 10واں حصہ بھی وصول کیا جائے اور اس زمین سے 5واں حصہ یا 20واں حصہ بھی وصول کیا جائے، یہ دونوں باتیں جمع نہیں ہوں گی۔ یعنی عشر مسلمان پر ہوتا ہے اور خراج غیر مسلم پر ہوتا ہے، ایک زمین پر عشر اور خراج دونوں جمع نہیں ہو سکتے۔ تو اب بتائیے مسلمانوں کے پاس جو باغات ہیں، کھیت کھلیان ہیں، اس سے جو پیداوار ہو رہی ہے، چونکہ یہاں پر اسلامی حکومت نہیں ہے، اس واسطے وہاں خراج نہیں ہوگا اور مسلمان عشر کا بھی قائل نہیں ہوگا، تو زمین عشر اور خراج دونوں سے خالی رہے گی۔ اور فقہا اس کے بھی قائل نہیں ہیں، جیسے دونوں جمع نہیں ہو سکتے اور دونوں خالی بھی نہیں ہوتے، جب وہ ملکیت میں ہے تو یا تو عشری ہوگی یا تو خراجی ہوگی، اور جب وہ اللہ تعالیٰ اسے اپنے آسمانی پانی سے یا دوسرے سہولتیں اسے مہیا کر رہا ہو، تو اس واسطے وہ مالدار مسلمان جنہیں اللہ نے زمینات دیے ہیں، اپنی پیداوار کے سلسلے میں فقہا سے، علماء اور اہل فتاوی سے رجوع کر کے اپنی پیداوار کا حق ادا کرنے کی کوشش کریں۔ بالعموم زکوٰۃ کے سلسلے میں کوتاہی کی وجہ سے زمین کا حق ادا کرنے کے سلسلے میں بھی کوتاہی ہوتی ہے، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ زکوٰۃ ادا نہ کرنے کی وجہ سے جو وبال آتا ہے، ایسے ہی زمینوں کا حق ادا نہ کر کے غریبوں کا حق مارنے کی وجہ سے بھی اللہ کی طرف سے پکڑ ہوتی ہے۔ تو اس کی کوشش کی جائے کہ
وہ لوگ جن کے پاس باغات ہیں اپنی پیداوار کا حصہ علماء سے معلوم کر کے اپنا مسئلہ بتا کر اس کا حکم معلوم کر کے اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔